السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم الفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. محترم ديني وملي بھائيو، نوجوان ساتھیو، بزرگو، آج ہمارے سامنے جو حدیث ہے اس کے راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، اور ان کے بارے میں تو مشہور صحابی ہیں، کافی کچھ آپ جانتے ہوں گے. یہ خادم رسول ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کے لیے ان کے والدہ نے ان کو وقف کر دیا تھا. اچھا، یہ جاننا بہت اہم ہے کہ واقعی میں اس تربیت یافتہ بچے کے پیچھے جس کا ہاتھ ہوگا وہ خود بہت ہی عظمت والی شخصیت ہوگی. ان کی والدہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنے اونچے مقام پر پہنچانے والی جو خاتون تھی، اس کی بھی اپنی ایک کہانی ہے، اس کا بھی اپنا بڑا کردار ہے. خصوصاً آج ارتداد کے ماحول میں، کہ جہاں خواتین اسلام بلا تفریق مذہب کے اور محبت میں، عشق میں گرفتار ہو کر حدوں کو پار کر دے رہی ہیں، اور اسلامی غیرت، مذہبی جو غیرت ہے، مر چکی ہے، ایسے میں ان کا کردار ہم کو جاننا چاہیے اور معاشرے میں بیان کرنا چاہیے. ان کی والدہ، یہ حضرت انس بن مالک کے، یعنی مالک، یہ کافر تھے، تو چونکہ کفر کی وجہ سے ان کی والدہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد کہا کہ اگر تم کو میرے ساتھ رہنا ہے تو تم بھی اسلام قبول کرو. حضرت انس کے والد نے انکار کر دیا کہ میں اسلام قبول نہیں کر سکتا. تو کیا کیا؟ کہا کہ تب ہم یہ رشتہ باقی نہیں رکھ سکتے. حضرت انس کی والدہ نے کہا کہ ہم کو الگ ہونا پڑے گا، پھر ایسی صورت میں اسلام قبول کر لو، ساتھ میں رہتے ہیں، اور اگر نہیں قبول کرو گے تو پھر ایسی صورت میں میرا مذہب، میرا اسلام مجھ کو تمہارے ساتھ رہنے کی اجازت نہیں دیتا ہے. یہ الگ ہو گئیں. اچھا، جیسے یہ الگ ہوئیں تو ان کے رشتے دھڑا دھڑانے شروع ہو گئے. قبیلوں کے جو سردار ہوا کرتے تھے ان کے رشتے آنے لگے. ایک رشتہ ایسا آیا کہ جو قبیلے کے سردار تھے، تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھ سے نکاح کر لیجئے، اس لیے کہ ہر اعتبار سے میں آپ کو پسند کرتا ہوں. حضرت انس کی والدہ کو کہا، انہوں نے انکار کر دیا. کہا کہ دیکھیے، چونکہ آپ ہمارے ہم مذہب نہیں ہیں، آپ ہمارے ہم مذہب نہیں ہیں، مسلمان نہیں ہیں، لہٰذا میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی، نکاح نہیں کر سکتی. ہاں، شرط یہ ہے کہ آپ اسلام لے آئیے تو ہم نکاح کر لیتے ہیں. انہوں نے انکار کر دیا. یہ ہوتی ہے جو مذہبی غیرت، جس کا فقدان آج ہمارے معاشرے کے اندر، ہماری معاشرے کی خواتین کے اندر ختم ہو چکا ہے. تو یہ ان کی ماں ہیں. یہ اس ماں کا ہاتھ، اور یہ حضرت انس کو انس بنانے والی، خادم رسول بنانے والی خاتون کا کردار ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں دعا کی تھی. آپ نے سنا ہوگا، مشہور واقعہ ہے، اللہ کے نبی نے دعا کی تھی کہ حضرت انس کے مال میں، اولاد میں، عمر میں اللہ برکت عطا فرما. مال میں اتنی برکت ہوئی کہ مال کے انبار لگ گئے. انصاریوں میں حضرت انس سے زیادہ مال کسی کے پاس نہیں تھا، یہ خود کہا کرتے تھے. اولاد بے شمار. اس کے بعد مال، آپ نے محمد بن سیرین کا نام سنا ہوگا، جلدی ان کی سوانح بتائی گئی ہے عصر کی نماز کے بعد. محمد بن سیرین، خوابوں کی تعبیر کا علم رکھنے والے، اتنے بڑے معبر نہیں گزرا کوئی. یہ جانتے ہیں، ان کے جو والد تھے سیرین، یہ حضرت انس کے خادم تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا اثر دیکھیے کہ اللہ کے نبی نے حضرت انس کے مال میں دعا کیا، اور غلام کیا ہوتا ہے، یہ بھی تو مالی ہوتا ہے. اللہ کے نبی کی دعا کا اثر یہ تھا کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں کے اندر بھی اتنی برکت ہوئی کہ غلام کا بیٹا، یعنی سیرین، یہ حضرت انس کے غلام تھے، ان کا بیٹا محمد بن سیرین، یہ خوابوں کی تعبیر کا علم رکھنے والا بہت بڑی شخصیت، ان کے مقابلے میں اس کے بعد کوئی نہیں آیا. یعنی اللہ کے نبی کی دعا کا اثر حضرت انس کے ساتھ، کہ مال میں اللہ کے نبی نے دعا کیا، دعا کا اثر ایسا ہوا کہ غلام کا بیٹا بھی اتنا بڑا عالم نکل گیا. تو یہ حضرت انس مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ کہتے ہیں کہ رجعنا، حضرت انس مالک کہتے ہیں کہ رجعنا من غزوۃ تبوک، کہ غزوہ تبوک سے ہم لوٹ رہے تھے.
مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم اللہ کے نبی کے ساتھ تھے۔ تو رستے میں لوٹتے وقت رستے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ان اقواما خلفنا بالمدینتی، یقیناً مدینہ میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ اس غزوے میں شریک نہیں ہوئے، جو مدینہ ہی میں چھوٹ گئے ہیں۔ ما سلکنا شعبن، گھاٹیوں کا انہوں نے ہمارے ساتھ گھاٹیوں کا سفر نہیں کیا، یعنی جس طریقے سے ہم غزوے میں نکلے تھے، راستے کی مشقتوں کو صعوبتوں کو ہم نے برداشت کیا، گھاٹیوں سے ہم گزرے ہیں، وہ ہمارے ساتھ گھاٹی سے نہیں گزرے۔ ولا وادین، اور نہ ہی کسی وادی سے گزرے ہیں، یعنی پہاڑ کے دونوں درمیان کا جو رستہ ہوتا ہے، اور بسا اوقات رستہ صاف نہیں ہوتا ہے، بارش کی وجہ سے چٹان گر جاتے ہیں رستے میں، رستہ جام ہو جاتا ہے، کود کے فلاں، دیکھا ہوگا اپنے دو پہاڑ کے درمیان کیسا ہوتا ہے معاملہ۔ کہتے کہ نہ ہی وہ ہمارے ساتھ وادیوں سے وہ گزرے ہیں، وہ مدینہ میں چھوٹ گئے ہیں، نہ تو ہمارے ساتھ وہ گھاٹیوں کا سفر کیا اور نہ ہی وہ وادیوں سے گزرے ہیں، الا وہم معنا، لیکن اس کے باوجود وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ بس میں آ رہی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے کہ مدینہ میں چھوٹ چکے ہیں کچھ ایسے لوگ جو ہمارے ساتھ غزوے میں نہیں ہے، جنگ میں نہیں ہیں، نہ تو جنگ کی طرف نکلنے میں جو ہم کو دشواریاں پیدا ہوئی ہیں، مشقتوں کو جو برداشت کرنا پڑا ہے، یہ ساری چیزوں کو انہوں نے برداشت نہیں کیا، لیکن پھر بھی وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ کیسے ساتھ ہیں؟ حبسہم العذر، جسمانی اعتبار سے تو ہمارے ساتھ نہیں، جسمانی اعتبار سے وہ مدینہ میں، لیکن نیت کے اعتبار سے وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ ان کی نیت بہت پکی تھی کہ ہمارے ساتھ وہ غزوے میں نکلیں گے، انہوں نے بہت اخلاص کے ساتھ یہ ارادہ کیا تھا، لیکن ان کے ساتھ مجبوری آ گئی، اس وجہ سے وہ نکل نہیں پائے۔ یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جسمانی اعتبار سے تو وہ مدینے میں ہیں، لیکن نیت کے اعتبار سے وہ ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ اس حدیث کو بخاری نے روایت کیا ہے، اور ابو داؤد کے اندر دوسرے الفاظ کے ساتھ یہ روایت موجود ہے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لقد ترکتم بالمدینۃ اقواما، کہ تم نے مدینہ میں کچھ لوگوں کو چھوڑ دیا ہے، ما سرتم مسیرا، کہ جس طریقے سے تم نکلے ہو، سفر کر رہے ہو، رستے میں ہو، وہ رستے میں نہیں ہیں، ولا انفقتم من نفقت، اور نہ ہی انہوں نے کوئی کچھ مال خرچہ کیا ہے، ولا قطعتم من واد، اور نہ ہی وہ کسی وادی سے گزرے ہیں، الا وهم معكم، لیکن اس کے باوجود وہ تمہارے ساتھ ہیں۔ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وکیف یکونون معهم وهم بالمدینۃ، بھلا وہ کیسے ہمارے ساتھ ہیں جبکہ وہ مدینہ میں؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حبسہم المرض، کہ ان کو بیماری نے روک لیا، یعنی بیماری کی وجہ سے وہ رک گئے ہیں، ان کا جسم تو مدینہ میں ہے، لیکن ان کی نیت، وہ نیتوں کے اعتبار سے تمہارے ساتھ ہے۔ میرے بھائیو، اس حدیث سے ہم کو اور آپ کو دو تین باتیں معلوم ہیں۔ اس سے پہلے بات میں نے کہی تھی کہ اچھی نیت کے ساتھ اگر آدمی کی نیت اچھی ہو، کسی کام کے کرنے کی اس کے اندر پکا عزم اس نے کیا ہو، نیک ارادہ کر لیا ہو، نیت میں مخلص ہو، سچا ہو، تو اچھا کام نہ کر کے بھی اس کو اجر ملتا ہے۔ اچھی نیت کے ساتھ اچھا کام نہ کرنے کے بعد بھی آدمی کو اجر ملتا ہے، اور بری نیت کے ساتھ اچھا کام کر کے بھی آدمی کو اجر نہیں ملتا ہے۔ فتح الباری میں ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کے بارے میں کہا کہ ان المرء یبلغ بنیتہ، کہ آدمی اپنی نیت کی وجہ سے عمل کرنے والے کا اجر پا لیتا ہے، اذا منعہ العذر عن العمل، اگر کسی چیز نے، کسی عذر نے اس کو روک دیا۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ آدمی اگر کسی کام کے کرنے کا ارادہ کیا تھا، اپنی نیت میں مخلص تھا، سچا تھا، اور کسی عذر کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے وہ رک گیا، تو اس کو کیا ہے، اس کا اجر ملتا ہے۔ اچھا میرے بھائیو، دیکھیے عذر کی کیا ہے، دو صورتیں ہوتی ہیں، عذر کی دو صورتیں ہوتی ہیں۔ آدمی جو معذور ہوتا ہے نا، کسی عبادت کو نہیں کر پاتا، اس کے پاس کوئی عذر ہوتا ہے، اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی کسی کام کو برابر کرتا تھا، کسی کام کو برابر کرتا تھا، جمعرات اور پیر کا روزہ برابر رکھتا تھا، وہ اس کی عادت میں تھی، برابر رکھتا تھا، لیکن کسی وجہ سے، عذر کی وجہ سے، یا سفر میں چلا گیا، یا بیمار ہو گیا، وہ روزے اب نہیں رکھ پا رہا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس کو کیا ہے، نفلی روزوں کا اجر ملے گا، پیر جمعرات کے روزے رکھنے کا اس کو اجر ملے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ من مرض او سافر کتب له ما کان یعمل صحیحا مقیما، کہ جو آدمی بیمار ہو گیا یا سفر میں نکل گیا، تو اس کے کیا ہے، اس کو جو وہ صحت کے حالت میں جو عمل کیا کرتا تھا، اس کو اس کا اجر ملتا ہے۔
एक आदमी है जुमेरात को पीर को बराबर रोजा रखता था, उसकी आदत थी। एक आदमी है सदका व खैरात बराबर किया करता था, लेकिन बेचारा बीमार हो गया या मतलब कोई तंगी उसके घर पे आ गई, अब मजबूरी के तहत वो दे नहीं पा रहा है, तो अब क्या उसको अजर मिलता रहेगा। तो ये है कि ये जो सूरत है कि आदमी पहले उस काम को बराबर करता था, तो उज्र के बाद, बीमारी के बाद या किसी और मजबूरी के बाद उसको उस काम का अजर मिलेगा, ये पहली सूरत है। अच्छा, एक आदमी ऐसा है कि वो जो है पहले वो काम नहीं करता था, समझ रहे हैं, पहले वो काम नहीं करता था, लेकिन उसने किसी काम के करने की नीयत की कि आइंदा जुमेरात को इंशाल्लाह मैं, क्या है, पक्की नीयत की, आज़म किया कि आइंदा जुमेरात को मैं नफली रोज़ा रखूँगा, पूरा पक्की नीयत की, अपने नीयत में मुखलिस हो गया वो। लेकिन अब बेचारा क्या हुआ, किसी वजह से, किसी उज़र की वजह से, बीमारी की वजह से, सफ़र की वजह से वो नहीं कर सका। तो उलमा कहते हैं कि इसको सिर्फ नीयत का सवाब मिलेगा। अगर इसके रूटीन में वो चीज़ पहले से होती, वो करता था, तो अमल का सवाब मिलता, नहीं है तो सिर्फ नीयत का अजर मिलेगा। इसलिए इससे मालूम होता है मेरे भाइयों, बहुत अहम चीज़, बहुत अहम चीज़ कि आदमी को सेहत और तंदुरुस्ती को गनीमत समझना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इंसान को इबादत करना चाहिए, बहुत सारी इबादतों को अपने रूटीन में रखना चाहिए। इस वजह से कोई नहीं कह सकता कि कल आइंदा चल के आपके साथ क्या हादसा हो, आपके साथ क्या मामला हो, आप बीमार पड़ जाएं। अपनी नीयत को आदमी को जो है बिल्कुल, और सेहत और तंदुरुस्ती की हालत में इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा अमल करना चाहिए, ताकि मजबूरी के बाद उसको इन तमाम इबादतों का, सदकात व खैरात का उसको अजर व सवाब मिलता रहे। ये इस हदीस का पैगाम है। अल्लाह ताला मुझ कहने वालों को, हम सुनने वालों को अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताबो सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।